बदला सा है ये समा लिख रहे हैं नई दास्तां खिदमत में है इबादत मेहनत है अपना ईमान रहो चलते रहो रहो बढ़ते रहो तुम हो पाकिस्तान रहो चलते रहो रहो बढ़ते रहो तुम हो فضل سے اگر نواز شریف آج واپس آئے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ خانیوال میدان چھوڑ کے نہیں بھاگا نواز شریف کو سزا ملی اس کی عوامی طاقت کی نواز شریف کو سزا ملی آپ کے ساتھ ساتھ نبھانے کی سب نکلیں گے شیر پر ٹھپا لگائیں گے انشاءاللہ اپنی ترقی پر ٹھپا لگائیں گے اپنی خوشحالی پر ٹھپا لگائیں گے اس ملک کی کامیابی کامرانی اور ترقی پر ٹھپا لگائیں گے انشاءاللہ